अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, मेरे साथ मौजूद हैं आरिफ निज़ामी साहब। निज़ामी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। इसके साथ ही साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है साबिक सफारतकार और माहिर बैनुल अक़वामी उमूर जहांगीर अशरफ काजी साहब ने। काजी साहब, आपका भी शुक्रिया, आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। निज़ामी साहब, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट, नरेंद्र मोदी दूसरी मरतबा उन्होंने अब हलफ उठा रहे हैं, वो भारत के वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर। इससे मुतालिक भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अब से कुछ देर पहले एक डेवलपमेंट हुई जिसमें एहतसाब सबके सामने, एहतसाब सरेआम सरे बाज़ार, और फिर इसके साथ साथ बिला तफरीक एहतसाब पाक फ़ौज की जानिब से, आर्मी चीफ़ की जानिब से 2 फ़ौजी अफसरान और एक सिविलियन की सज़ा में तौसीक़ की गई है। वैसे तो आर्मी के अंदर एहतसाब का सिलसिला चलता ही रहता है, लेकिन अब जो ये ख़बर सामने आई है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, बिलखुसूस मुल्क के अंदर जो टाइमिंग है निज़ामी साहब उसको लेके, और ये एहतसाब का सारा जो सिलसिला है, ये कितनी अहम डेवलपमेंट है? ये तो एहतसाब का दौरा ही है। आप देख रहे हैं कि हर जगह एहतसाब हो रहा है जी, और फ़ौज का तो अपना डिसिप्लिन है और ये, लेकिन इस लिहाज से बड़ा सिग्निफिकेंट है कि ये एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल जो है जी, जावेद साहब, जावेद इकबाल, जिनको जो ज़ाहिर है कि उस वक्त हाजिर सर्विस में थे और किसी सेंसिटिव एजेंसी में थे जी, ये एक बहुत ही हाई रैंकिंग जो है ये एहतसाब किया गया। एक ब्रिगेडियर साहब हैं, एक सिविलियन है जी, इसके अलावा इससे पहले असद दुरानी साहब ने जो अपने रॉ के चीफ दौलत के साथ जो किताब की थी उस पर उनका एहतसाब हो चुका है। तो ये सब कोर्ट मार्शल की प्रोसीडिंग जो है ये हुई है। ठीक है। और यानी ये इसकी टाइमिंग आप जिक्र कर रहे हैं, अगर इसका कोई तल्लक नहीं है इससे, इसके साथ साथ ही जस्टिस फायज़ ईसा के बारे में भी कोई रेफरेंस जो है जी, 2 जजेस हैं उनके खिलाफ, और एक एडिशनल अटॉर्नी जनरल भी रिजाइन पंजाब का और एक जो फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम के बरखुरदार हैं जी, उन्होंने बतौर एहतजाज किया है। बाहर अपोजिशन सरापा एहतजाज है। खुद फायज़ ईसा साहब ने एक ख़त लिखा है सदर पाकिस्तान को, हाँ, और वो कहते हैं कि इससे पहले के चार्जेस फ्रेम नहीं हुए और मुझे नहीं बताया गए, तो सोशल मीडिया पे मेरा ट्रायल शुरू हो गया है और मीडिया पे भी। बिल्कुल ये जो पब्लिक होना है और इसकी तशहीर होना, मतलब है कि प्रोपेगेंडा जो हो जाता है, देखे ना जिस तरह ये इस किस्म की जो खुद साबी है ना, ये भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने करना है जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करते हैं। तो ये सिर्फ वही ये बता सकते हैं कि भाई क्या चार्ज है क्या नहीं है। ठीक, और उसको पहले ही एक इसका या खजाना बताया जाता है जो काजी फायज़ ईसा ने एक जजमेंट बड़ी ही सख्त किस्म की फैज़ाबाद धरने के बारे में। जी, हाँ, तो ये उसके बाद उसका या खजाना वल्लाह आलम को तल्लक है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इससे मुतालिक निज़ामी साहब मज़ीद भी बात करेंगे। काजी साहब, आपकी तरफ आते हैं। नरेंद्र मोदी दूसरी मरतबा भारत के वज़ीर-ए-आज़म का हलफ उठा रहे हैं। वो आरएसएस से जो सिलसिला चलता है, एक इंतहा पसंदाना सोच, हिंदुत्व का नज़रिया, अब क्या पूरी दुनिया में भारत का स्टेटस भी बदलता नज़र आएगा? भारत का स्टेटस जो है, आपने हाल ही में देखा होगा कि टाइम मैगज़ीन के कवर पे मोदी साहब की तस्वीर थी और जिसमें उन्वान दिया हुआ था डिवाइडर इन चीफ, कि ये सबसे बड़ा डिवाइडर है। इन्होंने अपनी कैंपेन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत पे, पुलवामा बालाकोट को तोड़ मरोड़ के पेश किया अपने अवाम को और पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो ज़्यादातर क्योंकि इक़्तिसादी लिहाज से वो ज़्यादा डिलीवर नहीं कर सके और हिंदुस्तान में भी उनके ख़िलाफ़ ही पोल्स जा रहे थे। आपको पता है कि कुछ चंद महीने पहले 5 स्टेट्स में इनकी शिकस्त हुई और ये जो है पुलवामा से कुछ पहले पोल्स भी इनके हक़ में नहीं थे और आम तौर पर ये तासुर दिया जा रहा था वहाँ के जो एक्सपर्ट्स थे कि भाई हो सकता है कि ये हार जाए, हो सकता है ये बहुत ही कम मेजॉरिटी से जीत जाए, हो सकता है इनको कोalition बनाने की ज़रूरत होगी मेजॉरिटी बनाने के लिए। लेकिन पुलवामा और फिर वो प्रोपेगेंडा और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुनाफरत और ये जो है बुग़्ज़, उस बुनियाद पर ये जीते हैं। तो नेचुरली एक बहुत बड़ा मुल्क जिसकी आबादी जो है 1 अरब से ज़्यादा है
اور کئی قسم کے لوگ رہتے ہیں وہاں، بہت ساری زبانیں ہیں، ان کو ایک پنجرہ ہندوتوا کے پنجرے میں ان کو سمونا یہ تو کوئی نیچرل سی چیز نہیں ہے، اور یہ ہندوستان کے حق میں بھی نہیں ہے کہ ایسا نظام ہو۔ بہرحال ہندوستان کو تو اپنا ہی دیکھنا ہوگا کہ ان کے لیے موضوع کیا ہے، لیکن لگ رہا ہے کہ پبلک اوپینین وہاں جنہوں نے ووٹس دیے ہیں وہ اتنا میچور نہیں ہے جتنا ایک گریٹ پاور کے لیے ہونا چاہیے۔ آپ نے تو بطور ہائی کمشنر بھی وہاں سرو کیا ہے، اور آپ کا ماشاءاللہ بڑا وسیع تر تجربہ ہے بطور ڈپلومیٹ بھی، اور ایک خارجہ پالیسی کے اوپر لکھتے بھی ہیں آپ۔ یہ بتائیے کہ اس وقت دو قسم کے نیریٹو چل رہے ہیں۔ جی، ایک تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے بھی غلطی کی کہ وہ سمجھتے رہے کہ اگر مودی کو میں جپھی ڈالوں گا تو شاید ان کا باجپائی مومنٹ آ جائے، اور ایک ہارڈ لائنر جو ہے وہ اس بہتر پوزیشن میں ہوگا کہ وہ پاکستان سے سلسلہ جمبانی آگے بڑھائے۔ لیکن مودی نے ان کو ٹیکنگ میں جب بلایا تھا تو اس موقع پہ تو انہوں نے چارج شیٹ بھی پڑھ دی تھی، اگرچہ بعد میں میاں نواز شریف اس اپنی ڈگر پہ چلتے رہے، انہوں نے اپنی 89 کی شادی پہ بھی بلایا، اپنی سالگرہ بھی تھی ان کی تب، لیکن یہ کام نہیں ہوا، بلکہ الٹا ان کے اوپر یہ چارج لگ گیا مودی کا جو یار ہے، غدار ہے۔ اب آج بھی عمران خان صاحب کو نہیں بلایا انہوں نے، اور آپ کو پتہ ہی، آپ نے خود بتایا کہ جو بیک گراؤنڈ ہے، پس منظر جو ہے ان کی وکٹری کا، ایک تو یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں تو یہ اینٹی انڈیا کام نہیں چلتا ہے، وہاں پہ پاکستان کے خلاف کارڈ بڑی مہارت سے کام کیا۔ دوسرے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مودی کی اتنی بڑی وکٹری جو ہے وہ ممد و معاون ثابت ہوگی بالآخر پاکستان اور بھارت میں کسی قسم کے تھو میں، یا وہی پالیسی جو کہ الیکشن میں اپنائی گئی تھی ہندوتا والی، جس کو آپ نے کہا مسلمان دشمن پاکستان دشمن، وہ جاری و ساری رہے گی؟ جی، سب سے پہلے جو سابق حکومت جو تھی، میاں صاحب کی جو حکومت تھی، انہوں نے دوستی کا ہاتھ پھیلانے کی کوشش کی، لاہور ہوا وغیرہ وغیرہ بہت پہلے، کیونکہ 3 دفعہ تو پرائم منسٹر رہے ہیں، تو ایک ان کے پہلے جو ہے ایڈمنسٹریشن میں یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ بذات خود یہ تو ٹھیک پالیسیز تھی۔ پاکستان کی کوشش ہونی چاہیے، اور اب بھی ہمارے جو موجودہ پرائم منسٹر ہے عمران خان صاحب، ان کی بھی کوشش ہے کہ وہ مفاہمت اور دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، اور اگر وہ نہیں لیتے ہیں اور جواب اگر ان کا منفی ہو تو وہ تو ان کا مسئلہ ہے، پاکستان کا تو نہیں۔ ہمارے موقف میں تو یہ شامل ہونا چاہیے کہ ہماری کوشش ہے کہ پرنسپل کے بیسس پہ ہم اور اصولوں پر ہم سوداگری کیے بغیر آپ سے ضرور مفاہمت چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ کوآپریشن چاہتے ہیں۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ پیس ہو، امن ہو، تاکہ پاکستان میں نیا پاکستان جو ہے وہ پروجیکٹ آگے جائے، اور جس طرح مودی نے کہا وہ نیا ہندوستان بنانا چاہتے ہیں تو وہ اپنے مطلب ہندوستان میں نیا پاکستان بنائے۔ یہ بتاتے خود یہ غلط چیزیں نہیں ہیں یہ، اور ابھی جس آپ نے کہا کہ یہ انہوں نے بلایا نہیں ہے، اگر بلاتے بھی تو ہمارے پرائم منسٹر جا نہیں سکتے تھے، کیونکہ وہ تو ابھی وہاں OIC سمٹ میں ہیں، لیکن وہ کرگستان میں بشکیک میں جو SCO کے سمٹ میٹنگ جو جون میں ہوگی، وہاں تو رپورٹس آ رہے ہیں کہ ان کے آپس میں ملاقات شاید ہو سائیڈ لائن پر، تو یہ ایک مثبت خبر ہے۔ اور اگر ان کی میٹنگ ہوتی ہے، اگرچہ مختصر ہوگی اور انفارمل، کیونکہ یہ آن دا سائیڈ لائنز یہ حکومت ہوگی، لیکن اس کی اہمیت بہت بڑی ہوگی، کیونکہ مودی کا دعویٰ تو ہے کہ میں کسی کے ساتھ ایسے دشمنی نہیں کرتا ہوں، اگرچہ وہ صحیح ہے یا غلط، لیکن ہم ٹیسٹ کر سکتے ہیں کہ بھئی آپ جو ہیں پاکستان کے ساتھ ابھی کرتارپور کا بھی وہ بن رہا ہے، اور ہمارے پرائم منسٹر نے ان کے حق میں بھی بات کی ہے دوران الیکشنز کہ اگر یہ آ جاتے ہیں تو شاید تعلقات کے لیے بہتر بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ حیران بھی ہوئے کہ کیسے انہوں نے یہ کہا، بہرحال انہوں نے کہا اور یہ جیتے ہیں، فون پہ ان کی بات چیت بھی ہوئی ہے، تو یہ بہت انیشل چیزیں ہیں، اور ہو سکتا ہے کرگستان میں ان کی ملاقات بھی ہو، تو وہاں کوشش ہونی چاہیے کہ
फॉर्मल डायलॉग को बहाल होने में तो शायद कुछ देर लगे, लेकिन कुछ वो पेशरफ्त हो, कुछ आना जाना, कुछ तब्दीली, कुछ ऐसे कि ये जो टेंशन है, मौजूदा टेंशन जो दोनों मुल्क के दरमियान है, इसमें कुछ कमी आ जाए, ये बजाते ख़ुद ठीक चीज़ है। नहीं तो इसके अलावा तो हम जानते हैं कि मोदी साहब, उनकी जो जहनीत है ख़ास तौर पाकिस्तान के हवाले से, वो बहुत ही मनफी है, और वो जीते भी हैं इस बुनियाद पर, इतनी बड़ी सेकंड टाइम के लिए इतना ज़बरदस्त मेजॉरिटी लेके। तो अगर वो अब उनमें एक तरफ तो उनकी अपनी जहनीत है, दूसरी तरफ उनकी कॉन्फिडेंस है, वो तो बहुत ज़्यादा हो गया, ये सेकंड टाइम लैंडस्लाइड विक्ट्री से जीत रहे हैं। तो अभी आरएसएस जो है उनको डिक्टेट तो नहीं कर सकती है, हालांकि वो मदर पार्टी है, उनके सारे प्रचारक जो हैं उनके वर्कर्स हैं, लेकिन क्योंकि ये सेकंड टाइम इतने ज़बरदस्त मेजॉरिटी से आए हैं, हो सकता है वो चाहे कोई और अप्रोच अपनाए पाकिस्तान की तरफ, क्योंकि पाकिस्तान न्यूक्लियर कंट्री है, न्यूक्लियर वेपन्स कंट्री है, और उन्होंने देखा है बालाकोट में कि हम अपनी दिफा करना जानते हैं। तो ये असल में ये एक नज़रिया है कि शायद इमरान खान साहब ने इसीलिए इनकी तरफ हाथ बढ़ाया कि जो हार्ड लाइनर है, जिसके बाद इतनी मेजॉरिटी है, और वो इस पोजीशन में है कि वो कोई मसलन कश्मीर के मसले का कोई आउट ऑफ बॉक्स सेटलमेंट जो है वो तलाश कर सकते हैं अगर मुज़ाकरात की मेज़ पे हैं। लेकिन आपको उम्मीद है कि आया हम इतनी तवक्को रखें? दूसरे ये है कि ये कहा जाता है कि हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी में पहले हाई कमिश्नर थे वहाँ, जहाँ पहले आप थे इंडिया में, ये भी एक अच्छी बात है कि इनको एक अदराक है जी सारी सूरत हाल का। लेकिन आया ये जो मोमेंट है ये जी। आया इसके लिए आप समझते हैं कि स्ट्रक्चर्ड डायलॉग शुरू होना चाहिए, या स्ट्रक्चर्ड के साथ जिस तरह खुर्शीद कसूरी साहब बहुत ज़्यादा ढिढोरा पीटते थे, अगरचे उनका तल्लक नहीं था उससे, कोई जो बैक चैनल डिप्लोमेसी है जो तारिक अजीज़ साहब कर रहे थे, तो आया ये दोनों चीज़ें यूज़ करनी चाहिए या स्ट्रक्चर्ड डिप्लोमेसी करनी चाहिए? आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं जी मैं समझता हूँ कि मौक़िफ़ में ये जो मोदी साहब जो है करने को तो वो वाजपेयी बनने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ उनकी तबीयत में ये नहीं है। जब भी उनको इस किस्म का अगर आ जाए इम्पल्स के हमने पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना है, तो वो उतना स्पेस तो उन्हें मुहैया है, वो कर सकते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि एकदम से वो करेंगे, बहुत मोहतात रहेंगे पाकिस्तान, क्योंकि वो अपने जो ज़बरदस्त सपोर्ट मिली है उसको ज़रा मुंतशिर वो करना नहीं चाहेंगे, रिफ्यूज़ नहीं करेंगे उसको। शुरू में मुलाकात होगी, इनफॉर्मल टॉक्स होंगे, स्ट्रक्चरल डायलॉग तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ बहुत देर से है, और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उसको दोहराया भी है कि हम चाहते हैं स्ट्रक्चरल डायलॉग, बाकायदा एजेंडा हो, और उस एजेंडे में कश्मीर भी शामिल हो, बाकी जो भी वो मौजू हैं, सब्जेक्ट्स हैं, मुद्दे हैं, वो भी शामिल हों। हमारी तो ये कोशिश रहेगी और रहनी चाहिए। अब मोदी कब वो इस तरफ माइल होंगे, तो हमारा, अगर वो नहीं आते इस तरफ, तो हमारा जो मौक़िफ़ है वो उसको अपनी जगह रहना चाहिए। हम तैयार हैं डायलॉग के लिए, स्ट्रक्चर्ड डायलॉग के लिए, कॉम्प्रिहेंसिव सब कुछ। हम अगर वो नहीं करते हैं तो फिर हम तो नहीं उनको मजबूर करेंगे हम। और अगर वो पाकिस्तान के साथ यानी कि हार्ड लाइन लेना चाहते हैं, तो जिस तरह मैंने अर्ज़ किया, हमें अपनी दिफा करना हमें आता है। और अब यह है कि पाकिस्तान को अपनी मईशत को, अपने जो पॉलिटिक्स है, अपने अंदरूनी जो चैलेंजेस हैं जो बहुत हैं, उनको वो हल करने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितने हमारे यहाँ अंदरूनी मसाइल ज़्यादा होंगे, उतने ही मौक़े फ़राहम होंगे हिंदुस्तान को यहाँ कुछ ख़राबी करने के लिए। तो हमें तो फ़ॉरेन पॉलिसी को भी देखनी है, और अंदरून पाकिस्तान जो हालात हैं उसमें चैलेंजेस हैं, आपने उनके तरफ इशारा भी किया है, वो हमें हल करना होगा। नहीं तो जो दुश्मन कहिए या जो पाकिस्तान को नहीं जानने वाले ममालिक हैं, वो यहाँ वो फिशिंग कर सकते हैं इन ट्रबल्ड वाटर्स। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक ब्रेक लेते हैं काजी साहब, जब वापस आएंगे आपने अंदरूनी मामलात की बात की है। भारत के अंदर भी मोदी सरकार की कारकर्दगी कुछ इतनी अच्छी नहीं थी, वहाँ भी कुछ अंदरूनी हालात इतने अच्छे नहीं हैं, बेरोज़गारी, मईशत की ख़राबी, इंसानी हुकूक की पामाली, ये सब कुछ भारत में बहुत ज़्यादा है। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. نظامی صاحب, مودی سرکار کا جو پہلا دور تھا اس میں 85 کروڑ بھارتی سطح غربت سے نیچے, 73 کروڑ ٹوائلٹ کی سہولت سے محروم, ہر 30 منٹ کے بعد بھارت میں ایک عورت کا ریپ, یہ بہت بڑے چیلنجز تھے. یہ پاکستان میں بھی ہیں. آپ جو دیکھ رہے ہیں صورتحال, آپ اگرچہ جتنی ہماری آبادی کم ہے لیکن جہالت اور بے روزگاری, یعنی غربت اور وغیرہ, وہ تو تعلیم کی سہولتیں, علاج کی سہولتیں نہ ہونا, یہ تو برابر ہیں. لیکن قاضی صاحب, ایک چیز جو مجھے تشویشناک لگتی کہ پہلے تو ٹھیک تھا یہ الیکشن کیمپین کی ہیٹ میں, لیکن مودی صاحب نے کچھ کمٹمنٹس کر دی تھی. مثلاً یہ کہ جی ایودھیا کے مقام پر وہ جو مسجد کی جگہ رام مندر بنائیں گے, اور اس سے زیادہ خطرناک ہے آرٹیکل 370 جو کشمیر کا اسپیشل اسٹیٹس ہے وہ ختم کریں گے. تیسرے کو کوئی گاؤں ماتا جو جس کو کہتے ہیں وہ, اس کے بارے میں قانون لے کے آئیں گے اس کو ذبح کرنے کے حوالے سے. اگر یہ کریں گے تو پاکستان میں اس کا لا محالہ بڑا ریئیکشن ہوگا, خاص طور پر کشمیر والے مسئلے کا. تو مودی صاحب واقعی جیسے یہ عباسی صاحب کہہ رہے ہیں جو اصل مسائل ہیں ان کی طرف آنے کی کوشش کریں گے, یا he'll continue with his gimmickry and his جو کیا کہتے ہیں xenophobic کہنا چاہیے جو ایجنڈا. جی, آپ نے بہت اچھا سوال پھر سے کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر وہ ذرا کیا سے ہیں ہوشیار اور میچور اور وائز یعنی کہ لیڈر ہوں گے تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اب ان کا جو اتنا زبردست میجورٹی کے ساتھ آئے ہیں, اب ووٹ کیچنگ کے لیے ان کو یہ پاپولسٹ میجرز لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی کافی دیر تک. تو اس دوران ان کو اپنے اندرونی حالات کو صحیح کرنے میں لگانا چاہیے, بجائے اس کے کہ اور بھی ڈیوائیڈ کریں لوگوں کو. یہ جو ایودھیا میں اور مسلمانوں کو تکلیف اور ضرر پہنچانے کی جو کوشش کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر وہ کریں گے تو پھر وہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے اور دنیا کو اندازہ ہو گیا کہ یہ اتنا مثبت شخص نہیں ہے. ہندوستان کی اہمیت ہے, لیکن یہ مودی جو ہیں اتنا یعنی کہ بڑا ملک ہے, اس کی بہت زبردست اہمیت ہے ہندوستان کی, لیکن لیڈر جو ہے کچھ چھوٹے دل کے لگتے ہیں. اب انہیں موقع فراہم ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو کسی اور شکل میں پیش کریں, ایک اور مثبت شکل میں وہ اگر پیش کریں کہ ڈیوائڈر ان چیف کے بجائے وہ کچھ یونیفائر بننے کی کوشش اگر وہ کرتے ہیں تو اچھی بات ہوگی. اور آپ نے درست کہا کہ اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو منیمم کوآپریشن یا منیمم جو نارملائزیشن کی توقع ہم رکھ سکتے ہیں بجا تو وہ بھی نہیں ہوگا. اور جہاں تک کشمیر کا سوال ہے تو ان کے جو سابق را چیف جو ہیں دولت, انہوں نے کہا, اور اسی طرح یشونت سنہا جو ان کے سابق فارن منسٹر اور فائنانس منسٹر رہے ہیں, دونوں نے کہا ہے کہ ہندوستان ہار چکا ہے وادی میں, کیونکہ وہاں اصل پولیٹیکل سپورٹ زیرو ہے, اور یہ سب ہندوستان کی ہٹ درمی کی وجہ سے, ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہے. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے زبردست ان کی جیت ہوئی ہے, پر وادی میں بی جے پی کو 0 ملا, ایک بھی سیٹ نہیں ملی. تو اب بات یہ ہوگی کہ وہاں کس قسم کی حکومت بنتی ہے مقبوضہ کشمیر میں. وہ تو یہ جو ہے پی ڈی ایف جو ہے وہ تو چھوڑ چکی تھی ان کی کولیشن. اب ہو سکتا ہے کہ وہ جو نیشنل کانفرنس کے فاروق عبداللہ اور عمر عبداللہ ان کے ساتھ وہ کچھ مفاہمت کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن انہوں نے بھی بہت تنقید کی ہے مودی کی, اور تو دیکھیں گے وہاں کیا ہوگا. تو اور کشمیر کو اگر صرف وہ جینوسائیڈ اور کیا سے کہیں ریپریشن کے ذریعے وہ حل کرنے کی کوشش کریں گے تو 21 سینچری میں یہ ناممکن ہے. اور کئی ہندوستان میں بھی ابھی کچھ معقول لوگ باقی ہیں کافی تعداد میں, وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے ملک اس قدر بدنام ہو جائے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور پالیسی اپنانے کی کوشش کریں, لیکن اس کے امکانات فی الحال کم نظر آ رہے ہیں, بہت ہی کم نظر آ رہے ہیں. تو یہ ایک امید ضرور رکھیں اور بات چیت کے ذریعے
अगर मिनिमम प्रोग्रेस हो सकता है पाकिस्तान से, कुछ CBMs आ जाएं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, कुछ कोई और जो हैं जो सब्जेक्ट्स हैं, क्योंकि सब्जेक्ट्स तो हमारे हैं, हमारा तो एक एजेंडा है। कश्मीर पे तो कोई पेशरफ्त नहीं होगी बहुत देर के लिए, बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन उनका रवैया अगर कुछ कम मनफी हो तो देखें आगे जाके। अब तो किर्गिस्तान की मीटिंग के बाद ही कुछ अंदाज़ा हमें होगा कि इम्कानात क्या हैं, रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस हम क्या रख सकते हैं। अच्छा काजी साहब, ये एक और मसला था कि स्ट्रेटेजिक एक हमारी एक सिचुएशन है कि पाकिस्तान चाइना से अलाइंड है, मोदी एंड कंपनी या इंडिया जो है कोई भारत जो है अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाई है। ये जो पोलराइजेशन है इसमें भी मज़ीद पाकिस्तान के लिए मुश्किलात हो सकती हैं। मुश्किलात तो बहुत हैं, हमें अभी भी दरपेश हैं। फ़ॉरेन पॉलिसी की मुश्किलात हमें दरपेश हैं, अंदरूनी हालात के चैलेंजेस हमें दरपेश हैं। हमने तो ओवरकम करना है ये चैलेंजेस। अगर हम सिर्फ गिनवाएंगे और फिर देखेंगे वो इतने सारे चैलेंजेस हम कैसे उन पे हावी हो जाएंगे, तो फिर तो हम रह जाएंगे। चैलेंजेस तो बतेरे हैं और रहेंगे। आप देखें इकोनॉमिक चैलेंजेस है, IMF है, फिर एक्सटर्नली आप फैटिफ देखें, फैटिफ जो है तय हो गया, आप ग्रे लिस्ट पे रहेंगे। फ़िलहाल आप ग्रे लिस्ट से निकल नहीं सकेंगे, और जब तक आप ग्रे लिस्ट पे हैं तो उस वक्त तक हिंदुस्तान उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा और यही कहेगा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का मरकज़ है। और तो ग्रे लिस्ट से उतरने के लिए, निकलने के लिए रास्ते हैं, मुश्किल हमें वो फैसले करने पड़ेंगे और इम्प्लीमेंट करने पड़ेंगे। हमारे दोस्त ममालिक हैं, हमारी मदद करने की भी कोशिश, चीन जो है उसने कहा हम टेक्निकल वगैरह सारी मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये अपने अंदरूनी हालात जो हैं वो भी अगर सुधर जाते हैं तो बड़ी अच्छी बात है। और आप हम मुझसे बेहतर जानते हैं कि क्या क्या चैलेंजेस हमें दरपेश है अंदर जो हैं। आपने उसका जिक्र अभी भी किया है और ये दरपेश हैं, और हर रोज़ अखबार में हम पढ़ रहे हैं और TV भी देख रहे हैं। तो जब तक ये सूरत हाल रहेगी, अच्छा शॉर्टली काजी साहब, स्टेबिलिटी हमारे अंदर नहीं होगी तो हिंदुस्तान के मजे होंगे। ठीक है काजी साहब, शॉर्टली ये बताइएगा, एक तो पाकिस्तान के अंदरूनी चैलेंजेस का भी आपने हवाला दिया है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान सऊदी अरब में OIC समिट में शिरकत के लिए गए हैं। रोल ऑफ OIC दहाइयों से एक क्वेश्चन मार्क है। आखिर इस तंजीम के जो मकासद थे उनको हासिल करने के लिए ये फ़ाल पूरी तरह क्यों नहीं हो पाती? ये इसका रोल जो है क्वेश्चन मार्क नहीं है, इसका रोल है ही सिफर। हाँ, और ये वैसे दिखाने के लिए ये स्टेटमेंट देते हैं पाकिस्तान के हक़ में, ये बड़ी अच्छी बात है। पिछली दफ़ा सुषमा स्वराज जब गई भी उन्होंने उनको एक्सेप्ट किया, बुलाया। पाकिस्तान कुछ नाराज़ थे, हमारे फॉरेन मिनिस्टर नहीं गए, लेकिन वहाँ जाके जो सुषमा स्वराज को स्टेटमेंट्स सुनने पड़े वो तो शायद काफ़ी उनकी मायूसी हुई होगी, क्योंकि वो कश्मीर के हक़ में, पाकिस्तान के हक़ में स्टेटमेंट्स थे। लेकिन जहाँ तक यानी कि इफ़ेक्टिवनेस, इन्फ्लुएंस जो है, नफूज़ OIC की, वो तो ना होने के बराबर है बिल्कुल। और जितने अरब ममालिक हैं वो सब चाहते हैं कि उनके ताल्लुकात हिंदुस्तान के साथ रहें, क्योंकि वो मंडी है, बड़ा मुल्क है, और जाके OIC में वो स्टेटमेंट्स देते हैं, फिर फ़ौरन हिंदुस्तान के पास पहुँच जाते हैं और उनको समझाते हैं कि भाई हमें देना पड़ता है इस किस्म के स्टेटमेंट वगैरह वगैरह वगैरह। तो मैं समझता हूँ कि ये कश्मीर के हल के लिए भाई जहाँ तक हम कोई जो थोड़ा बहुत वो मदद कर सकते हैं वो हमें वेलकम करना चाहिए, लेकिन उनके ऊपर एतबार या भरोसा करना वो फजूल है। वो आप देखते हैं हिंदुस्तान हार चुका है, 0 सीट्स मिल चुके हैं। अभी पाकिस्तान जो है हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वह कश्मीरी जो है हमें सिर्फ कश्मीर की हिमायत करनी चाहिए, उनके सपोर्ट करना चाहिए हर फोरम पे, यूनाइटेड नेशंस में, ह्यूमन राइट्स कमीशन में, दुनिया में। लेकिन और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पॉलिटिकली हिंदुस्तान हार चुका है और इस हार को बिल्कुल ठीक है काजी साहब कर सकते हैं वैली में। काजी साहब बहुत शुक्रिया। काजी साहब बड़ी गुफ्तगू थी काजी साहब। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे। निज़ामी साहब शॉर्टली वो भी कह रहे हैं कि OIC पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, अगर वहाँ से मदद आ जाती है तो ठीक है, वरना पाकिस्तान को कोशिश कश्मीर के लिए करनी चाहिए। एक ब्रेक के बाद कुछ दीगर मामलात पे बात करते हैं।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ پروگرام کے آغاز میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ سے متعلق ہم نے بات کی تھی۔ آج جو خبر موصول ہوئی کہ 2 آرمی کے افسران اور ایک سویلین ان کی سزاؤں میں توثیق کی گئی ہے آرمی چیف کی جانب سے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جنرل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ جنرل صاحب ویسے تو معمول کا سلسلہ ہے، فوج کے اندر احتساب چلتا ہی رہتا ہے، لیکن اس وقت ملک کے اندر جو احتساب کی لہر ہے اس کو لے کر یہ خبر سامنے آنا کتنی امپورٹنٹ ہے، اور اس کے جو دیگر احتساب کے ادارے ہیں ان پہ بھی کوئی اثر ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، یہ آپ کی بات درست ہے کہ فوج میں تو یہ ایک مسلسل چلتا ہوا عمل ہے، اور یہ 2 دفعہ پبلک میں اناؤنس کی گئی ہیں سزائیں۔ ایک دفعہ جنرل راحیل کے وقت میں جب NLC کے لوگوں کو سزائیں دی گئی تھی، اور ایک یہ ہے۔ ورنہ سزائیں اناؤنس نہیں کی جاتی، کیونکہ اس سے خدشہ یہ ہوتا ہے کہ آرمی کے اندر جو ٹرینڈز ہیں وہ دشمن کو پتہ لگیں تو ایکسپلائٹ کر سکتا ہے۔ ہم اپنے طور پہ ان ٹرینڈز کو کرب کرنے کے لیے سارا انتظام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ جو اس طرح کے آدمی ہوں ان کو پھر کانٹیکٹ کرتی ہیں اور ان سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، لہذا آرمی سزائیں باہر اناؤنس نہیں کرتی۔ اب چیز یہ ہے کہ اس میں آپ پوچھ رہے ہیں باہر کیا اثر ہوگا۔ دیکھیے، سوائے اس کے کہ قوم کا اعتماد ضرور بڑھے گا، بحال ہوگا، اور جو فوج یہ کہتی ہے کہ جی ہمارا اپنا نظام ہے احتساب کا، اور ہمارا اپنا سزا جزا کا نظام ہے جو بڑا سخت ہے، کڑا ہے، تو وہ لوگوں کو اس پہ اعتماد ضرور ہوگا۔ لیکن یہ کہنا کہ اس کا کوئی سول میں جو احتساب ہے اس کے اوپر اثر پڑے گا، یہ نہیں ہوگا۔ اس میں 2 بہت بڑے عوامل ہیں۔ ایک تو یہ کہ ادارے ہمارے باہر نان فنکشنل ہیں، اداروں کو لگاتار مختلف وقتوں پہ اپنے لوگ بھرتی کر کے اس طرح، تو وہ اس طرح کام نہیں کر سکتے افیکٹولی جو ان کو کرنا چاہیے۔ ان میں لوپ ہولز ہیں، ان میں کمزوریاں ہیں، ان میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اسٹیٹ کے مفادات کے خلاف کام کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا جو بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پبلک کے اندر اویئرنیس، پبلک میں اندر کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے احتساب کی، بہت زیادہ اسٹرانگ ڈیمانڈ نہیں، اور اس کے جو مظہر ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کرپٹ آدمی کو ایک سیلیبریٹی کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اب میاں صاحب کی سزا تھی تو جلوس نکال کے دنیا چھوڑنے کے لیے گئی۔ کراچی میں اس کو جو میمن ہے، شرجیل میمن، اس کو دیکھیں، اس کو سونے کے تاج پہنائے گئے اور سڑکوں پہ پھول پھینکے گئے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو عوام کا مزاج ظاہر کرتی ہیں کہ ان کے اندر ان چیزوں کے بارے میں جو برائی ہے اس کے بارے میں ان کے اندر احساسات کیا ہیں۔ تو وہ لگتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ کافی حد تک مجروح ہو چکے ہیں، اور عوام کے اندر اتنا جذبہ نہیں ہے کہ وہ اس کا احتساب کا مطالبہ کریں، اور گورنمنٹ کو اور ان کو کرنا ہی پڑے۔ جناب صاحب، میرے ذہن میں ایک سوال آتا تھا کہ یہ لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال غالباً نام یہی ہے جن کا کورٹ مارشل ہوئے، جو جاوید اختر، اس کی کتنی مثالیں ملتی ہیں؟ بیکاز ہی از اے ویری ہائی رینکل آفیسر۔ میجر جنرل وغیرہ کے رینک تک کے تو بہت ہیں، جہاں ظہیر الاسلام عباسی کا نام میرے ذہن میں آ رہا ہے، ان کو بھی سزا ہوئی تھی غالباً میرا خیال 12 سال کی، اور انہوں نے سزا کاٹی۔ اسی طرح بہت سارے ایسے ہیں، سزائے موت بھی ہوئی ہے، لیکن سزائے موت جو ہے وہ جنہیں رینکس پہ ہوئی ہے، وہ آپ کہہ لیجیے کہ میجر لیفٹیننٹ کرنل تک کے رینک تک کی سزائے موت میں نے اپنے سروس کے ٹینیور میں دیکھی ہے۔ اور وہ بڑا مشہور ایک واقعہ تھا جو جہاں سندھ میں یہ مارے گئے تھے، کو ڈاکوؤں کے نام پہ کچھ سویلین مار دیے گئے تھے۔ جی جی، اس میں جو سویلین ان بورڈ تھے وہ تو سارے چھوٹ گئے تھے، لیکن فوجی 3 جو تھے، ان میں ایک میجر بھی تھا، ان کو سب کو سزائے موت ہوئی، اور وہ سزائے موت پا گئے تھے۔ وہ سول والے جو ہے وہ چونکہ سول میں کیس چل رہا تھا تو ادھر سے بری ہو گئے، جی جی، کہ جو کمپلیسز تھے۔ تو یہ چیز مطلب میں آف ہینڈ تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ اسے، لیکن ڈیفینیٹلی لیفٹیننٹ جنرل کے رینک کی سزا میرا خیال ہے یہ پہلی دفعہ ہے جو اتنی سخت ہے، ورنہ باقی سزائیں تو ہوتی نہیں ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل کی ڈسمسل آئی ہے، لیفٹیننٹ جنرل کے پینشن بند ہوئی ہیں، ان کے سارے ایسٹ بھی ہیں، لیکن وہ جرم کی نوعیت پہ منحصر ہوتا ہے۔ اگر کرپشن وغیرہ ہے تو وہ پیسہ ریکور کر کے، نوکری ختم کر کے اس کے سارے بینیفٹس لے لیتے ہیں، تو وہ بھی اس کے لیے کافی ہوتا ہے کہ وہ 35-40 سال کی سروس کے بعد وہ پھر ایک بیکاری کی طرح سڑک پہ آ جاتا ہے کہ اس کے پاس کچھ نہیں رہتا۔ بالکل اس طرح کے واقعات تو ہیں۔ اچھا جنرل صاحب، بظاہر جو خبر آئی اس میں جاسوسی کے الزام تھے، ویسے چارجز کیا ہوتے ہیں اس معاملے کو لے کے؟ اور زیادہ سے زیادہ سزا ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سزائے موت بھی ہے،
اور ایک کیونکہ آپ نے ایک اتنا عرصہ سروس کی ہے، جو فوج میں لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، خواہ وہ جوان ہوں یا افسران، یہ تو ان کی ٹریننگ کا حصہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس طرح کے معاملات کیوں ہو جاتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ عموماً تو یہ مواقع نہیں ملتے، کیونکہ جو بھی لوگ سینسیٹیو جگہوں پہ کام کرتے ہیں ان کی بڑی سخت مانیٹرنگ کی جاتی ہے. انٹیلیجنس کے لوگ جو ہیں وہ مامور ہوتے ہیں اور وہ نگاہ رکھتے ہیں کہ ان آفیسرز کا ان جگہوں پہ دیکھا جائے. کوئی بے احتیاطی کرتا ہے، اگر کسی کے کاغذات وغیرہ کھلے پڑے ہیں یا اس طرح کا، تو اس کی بھی رپورٹ ہو جاتی ہے اور ان کے لوگوں کو سزائیں ہو جاتی ہیں. اصل مقصد ہوتا ہے کہ پریونشن، یعنی ایک دفعہ آپ کی کوئی انفارمیشن نکل گئی، دشمن کے پاس پہنچ گئی، تو بے شک آپ دوسرے کو، اس کو کرنے والے کو سزائے موت دے دیں، لیکن ملک کو نقصان پہنچ جاتا ہے اس کا. جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. جنرل صاحب بہت شکریہ، آپ کے وقت کا موجود تھے. نظامی صاحب، یہ تو ایک سلسلہ ہے، لیکن دوسری جانب جو ریفرنس حکومت کی جانب سے جوڈیشل آفیسرز کے خلاف اب وہ ایک محاذرائی کا معاملہ بن گیا ہے. جسٹس فائز عیسیٰ کی جانب سے جو خط لکھا گیا صدر پاکستان کو، اس کو پبلک ڈومین میں نہیں ہونا چاہیے ویسے. جی نہ اس کو پولیٹیسائز کرنا چاہیے، نہ ہی سوشل میڈیا پہ اس کو آنا چاہیے. جو وہ بار ایسوسیشن ہے ان کا تو حق حاصل ہے کہ اس پہ بات کریں، ان کا تو یہ نہیں ایک جاب ڈسکرپشن ہے. لیکن اس معاملے میں آج یہ کہا کہ جمہوریت پسند ججز کو چن چن کر نشانہ بنایا جا رہا ہے. یہ تاحیات قائد میاں نواز شریف نے آج کوٹ لکھپت جیل میں اپنے دوستوں سے بات کرتے ہوئے بات کی. تو وہ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں انہوں نے شاید عدلیہ بچاؤ تحریک میں پہلے بھی ادا کیا تھا اور اب بھی کریں گے، اور انہوں نے سینٹ کا اور قومی اسمبلی کا اجلاس. تو میرا خیال ہے کہ اس کو دونوں طرف سے نا، جو لوگ اس کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. یعنی جو آج خط لکھا ہے جسٹس فائز عیسیٰ نے، وہ بالکل پرٹیننٹ اور جائز ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ احتساب نہ ہو، لیکن وچ ہنٹ جو ہے اس طرف اگر جائے بات تو وہ افسوسناک ہوگی، چاہے وہ اپوزیشن اس کو پولیٹیسائز کرے یا کوئی اور کرے. اچھا، نواز شریف صاحب کی بات آپ نے کر دی. نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ نون لیگ عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہوگی، اور خیر وہ اپنا پرانا حوالے بھی وہ دیتے ہیں. جی وہ یاد ہے جب انہوں نے افتخار چودھری کی بحالی سجاد علی شاہ جی کے کورٹ پر حملہ کیا تھا. جی پتھر مارے تھے. پتھر نہیں مارے تھے، حملہ کر دیا تھا. جی وہ آیا وہ تھا یا وہ ان کی افتخار چودھری کے بحالی کی طرف ان کا اشارہ؟ نہیں، وہ اب آنے والے دنوں میں بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ نون لیگ عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے. دیکھیں جی، یقیناً میں جو ڈوگر کوٹ ہے یا ڈوگر کوٹ بنانے کی اگر کوئی کوشش کی جائے تو میں تو بطور ایک صحافی کے اس کی کبھی حمایت نہیں کروں گا. بالکل ٹھیک ہے. نہ کورٹ کو پولیٹیسائز کرنا چاہیے، لیکن کورٹس اگر آزاد ہوں گے، یہ جمہوریت کی ضمانت ہے، اور کورٹس ایک جمہوریت کا بہت مضبوط پہیہ. کورٹس ویسے ہی ہونے چاہیے جیسے موجودہ کورٹس ہیں. لیکن جج کو ہونا انڈیپینڈنٹ ہے. یہ کیا کہ انڈیپینڈنٹ جج ہے، یہ وہ نہیں ہے، فلاں نہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. نظامی صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ، آپ کے پروگرام سے اتنا ہی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.